बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू माय चैनल। आज हम पढ़ेंगे क्लास 3 की उर्दू और सबक नंबर 3 बेमिसल है ज़ात रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात हमारे लिए ज़िंदगी गुजारने का अमली नमूना है, इसलिए उनकी ज़िंदगी से कहानियाँ पढ़कर और सुनकर हम अपनी ज़िंदगी को संवार सकते हैं। आपको पता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इखलाक के बहुत अच्छे थे, तो आप उनके इखलाक के मुतालिक 2 जुमले बता सकते हैं। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इखलाक का बेहतरीन नमूना है। आपकी सारी ज़िंदगी कुरान मजीद का अमली नमूना है। आपके इखलाक की 2 अहम बातें ये हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा सच बोलते, और दूसरा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोगों की अमानतों की हिफाजत करते हैं। अगर आपको किसी की कोई गुमशुदा चीज़ मिले तो आप क्या करेंगे? अगर मुझे कोई गुमशुदा चीज़ मिले तो मैं उसे मालिक तक पहुंचाने की कोशिश करूंगा। अगर मालिक ना मिला तो असातिज़ा कराम के हवाले कर दूंगा। ये वाक़या जो हम पढ़ने जा रहे हैं, ये हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दयानतदारी के बारे में है। तो क्या आप जानते हैं कि दयानतदारी क्या है? दयानतदारी के लफ्ज़ी मायने रास्तबाजी और अमानतदारी के हैं। अमानतों की हिफाजत करना, लोगों के हकूक़ अदा करना, किसी के राज की हिफाजत करना, अपनी ज़िम्मेदारियाँ अदा करना, माल में मिलावट ना करना, अच्छा और नाक़िस माल मिलाकर बेचने से इज्तनाब करना वग़ैरह दयानतदारी की ही सूरतें हैं। आइए सबसे पहले वो अल्फाज देखते हैं जो इस सबक में आपके लिए नए हैं और उनका तलफ़्फ़ुज़ सीखते हैं। पहला लफ्ज़ है सुस्ताने, इसका मतलब है आराम करना। दूसरा लफ्ज़ है अजनबी। तीसरा लफ्ज़ है मिंबर। चौथा सखावत। पाँचवा सिफ़ात। छठा सादिक और सातवां मुहार। अब सबक की पढ़ाई शुरू करते हैं। मदीना मुनव्वरा में खजूरें कसरत से पैदा होती थीं। इर्द गिर्द से लोग खजूरें ख़रीदने के लिए यहाँ आते थे। एक मर्तबा कुछ लोग खजूरें ख़रीदने के लिए मदीना मुनव्वरा रवाना हुए। सफ़र करते करते वो लोग जब थक गए तो सस्ताने के लिए मदीने से बाहर कुछ देर के लिए ठहर गए। इतने में वहाँ एक अजनबी शख्स आया। उस शख्स ने मुसाफिरों के पास एक सुर्ख ऊँट देखकर पूछा कि क्या ये ऊँट आप मुझे बेचोगे? मुसाफिरों ने कहा कि अगर वो उन्हें इतनी मिक़दार में खजूरें दे दे तो वो बदले में उसे ऊँट दे देंगे। सौदा तय होने के बाद उस शख्स ने ऊँट की मुहार पकड़ी और शहर के अंदर चला गया। ऊँट की रस्सी को मुहार कहते हैं। उस शख्स के जाने के बाद मुसाफिरों को ख़याल आया कि वो तो उस आदमी को जानते ही नहीं। अब ऊँट की वापसी या कीमत की वसूली के लिए क्या करेंगे? थोड़ी देर गुजरी तो उस अजनबी शख्स ने एक आदमी के ज़रिए से ढेर सारी खजूरें भिजवा दीं। साथ ही पैगाम दिया कि अपने ऊँट की कीमत के बराबर खजूरें तोल कर पूरी कर लो और बाकी खजूरें आपकी दावत के लिए हैं। मुसाफिर अजनबी शख्स की दयानतदारी और सखावत पर बहुत खुश हुए। वो लोग खजूरें खा कर जब मदीना मुनव्वरा में दाखिल हुए तो उन्होंने देखा कि वो अजनबी शख्स मस्जिद के मिंबर पर खड़ा खुतबा दे रहा था। मालूम हुआ कि वो अजनबी शख्स अल्लाह ताला के प्यारे रसूल हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात में बेपनाह खूबियाँ थीं, जिनमें नुमायाँ खूबी दयानतदारी थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा सच बोलते और लोगों की अमानतों की हिफाजत करते। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कभी नाप तोल में कमी ना करते। इन्हीं खूबियों की वजह से मक्का मुकरमा के लोग आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सादिक और अमीन कहकर पुकारते थे। सादिक का मतलब है सच्चा और अमीन का मतलब है अमानतदार। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अमानतदारी को ईमान की एक शर्त करार दिया और फरमाया,
جس میں امانت داری نہیں اس کا کوئی ایمان نہیں۔ ہمیں چاہیے کہ ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پر عمل کریں تاکہ دنیا اور آخرت میں کامیاب ہو سکیں۔ اب چند سوالوں کے جوابات دیں۔ امانت داری سے متعلق نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ارشاد فرمایا؟ تو امانت داری سے متعلق نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس میں امانت داری نہیں اس کا کوئی ایمان نہیں۔ دوسرا سوال ہے، ہم دنیا اور آخرت میں کامیابی کیسے حاصل کر سکتے ہیں؟ تو اس کا جواب ہے، ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پر عمل کر کے دنیا اور آخرت میں کامیابی حاصل کر سکتے ہیں۔ اب یہ بتائیے کہ آپ نے اس سبق سے کیا سیکھا ہے؟ اس سبق سے ہم نے سیکھا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بے پناہ خوبیوں کے مالک تھے اور مکہ مکرمہ کے لوگ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو صادق اور امین کہتے تھے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دیانت داری کو ایمان کی ایک شرط قرار دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پر عمل کر کے ہم دنیا اور آخرت میں کامیاب ہو سکتے ہیں۔ اب سبق کی پڑھائی کے بعد اس سبق کی مشق دیکھتے ہیں۔ سوال نمبر 1 ہے، دیے ہوئے الفاظ کے معنی سمجھیں۔ اجنبی، ناواقف، انجان، جسے آپ نہ جانتے ہوں۔ سستانہ، آرام کرنا، تازہ دم ہونا۔ ممبر، وہ جگہ جہاں امام کھڑے ہو کر یا بیٹھ کر خطبہ دیتا ہے۔ امین، امانت دار۔ صادق، سچا۔ اب درست الفاظ چن کر خالی جگہ پر کریں۔ اونٹ کی واپسی یا قیمت کی ڈیش کے لیے کیا کریں؟ تو یہاں پر آئے گا وصولی۔ نمبر 2، اجنبی شخص نے ایک آدمی کے ذریعے سے ڈھیر ساری ڈیش بھجوا دیں۔ کیا بھجوا دیں؟ کھجوریں۔ نمبر 3، مسافر کھجوریں کھا کر مدینہ منورہ میں ڈیش ہوئے۔ تو درست جواب ہے داخل ہوئے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات میں بے پناہ ڈیش تھیں۔ کیا تھیں؟ خوبیاں تھیں۔ آخری جملہ ہے، مسافروں نے دیکھا کہ وہ اجنبی شخص ممبر پر کھڑا ڈیش دے رہا ہے۔ کیا دے رہا ہے؟ خطبہ۔ تو یہ تھی خالی جگہ۔ سوال نمبر 3 ہے، سبق کے مطابق درست جواب کی نشاندہی رنگ بھر کر کریں۔ لوگ خریدنے کے لیے مدینہ منورہ گئے۔ کھجوریں یا کپڑے؟ درست جواب ہے کھجوریں۔ لوگوں کے پاس اونٹ تھا، خاکی یا سرخ رنگ کا؟ تو درست جواب ہے سرخ رنگ کا۔ مدینہ منورہ میں کھجوروں کی ہوتی تھی کثرت، قلت؟ درست جواب ہے کثرت۔ اگلا جملہ ہے، اجنبی شخص اونٹ کی مہار پکڑ کر اندر چلا گیا، مکہ مکرمہ میں، مدینہ منورہ میں؟ تو درست جواب ہے مدینہ منورہ میں۔ اب مزید کچھ سوالات کے جوابات دیں۔ مکہ مکرمہ کے لوگ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو صادق اور امین کیوں کہتے تھے؟ تو اس کا جواب ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک نمایاں خوبی دیانت داری تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ سچ بولتے اور لوگوں کی امانتوں کی حفاظت کرتے، کبھی ناپ تول میں کمی نہ کرتے۔ انہی خوبیوں کی وجہ سے لوگ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو صادق اور امین کہہ کر پکارا کرتے تھے۔ دوسرا سوال ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کس چیز کو ایمان کی شرط قرار دیا ہے؟ تو جواب ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے امانت داری کو ایمان کی شرط قرار دیا ہے۔ اگلا سوال ہے، اجنبی شخص نے اونٹ دیکھ کر مسافروں سے کیا پوچھا اور انہوں نے کیا جواب دیا؟ تو اس کا جواب ہے، اجنبی شخص نے اونٹ کو دیکھ کر مسافروں سے پوچھا کہ کیا یہ اونٹ آپ مجھے بیچو گے؟ مسافروں نے جواب دیا کہ اگر وہ انہیں اتنی مقدار میں کھجوریں دے تو وہ بدلے میں اسے اونٹ دے دیں گے۔ اگلا سوال ہے، ممبر پر کھڑے ہو کر خطبہ دینے والے اجنبی شخص کون تھے؟ ممبر پر کھڑے ہو کر خطبہ دینے والے اجنبی شخص ہمارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم تھے۔ اگلا سوال ہے، دیانت داری کے 2 فوائد لکھیں۔ نمبر 1، دیانت داری سے کاروبار میں برکت ہوتی ہے۔
نمبر 2، دیانتداری میں دنیا اور آخرت دونوں کی کامیابی ہے۔ آپس میں بات چیت کریں اور بتائیں کہ ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا اظہار کیسے کر سکتے ہیں۔ تو اس کا جواب ہے، ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا اظہار اس طرح کر سکتے ہیں کہ ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہر حکم مانیں اور آپ کے ہر حکم پر عمل کریں۔ سوال نمبر 6 ہے، دی ہوئی تصویروں کو غور سے دیکھ کر ان سے متعلق کہانی اپنے اساتذہ سے سنیں اور کمرہ جماعت میں ساتھیوں کو سنائیں۔ ایک دفعہ کا ذکر ہے کہ ایک شخص سڑک پر پیدل چل رہا تھا۔ اچانک اس کی جیب سے اس کا بٹوا سڑک پر گر گیا۔ اس کے بٹوے میں نقدی اور کچھ قیمتی کاغذات تھے۔ چونکہ صبح کا وقت تھا، سڑک پر کسی قسم کا کوئی رش نہیں تھا۔ اتفاقاً اس طرف ایک دیانتدار لڑکے کا گزر ہوا۔ اس نے سڑک پر گرا ہوا بٹوا دیکھا تو حیرت کی انتہا نہ رہی۔ اس نے بٹوا اٹھایا اور اپنے ارد گرد بٹوے کے مالک کو دیکھنے لگا۔ اسے بہت دور ایک پریشان شخص دکھائی دیا۔ یہ لڑکا فوراً بھاگتا ہوا اس کے پاس پہنچا اور کہنے لگا، کیا آپ کا بٹوا تو گم نہیں ہوا؟ اس شخص نے کہا، جی بیٹا، میں گھر سے دفتر جانے کے لیے نکلا تو راستے میں میری جیب سے بٹوا کہیں گر گیا۔ لڑکے نے فوراً اس آدمی کو بٹوا دیتے ہوئے کہا کہ یہ لیجئے اپنی امانت، مجھے سڑک پر پڑا ہوا آپ کا بٹوا نظر آیا۔ اس پر وہ آدمی بڑا خوش ہوا اور اس نے اس لڑکے کو بڑی دعاؤں اور انعام سے نوازا۔ خالی جگہ میں درست حروف لکھ کر الفاظ بنائیں اور ان پر اعراب لگائیں۔ حروف ہیں صاد، ہے، تے۔ صحت، تو صاد کے نیچے زیر لگے گا اور ہے کے اوپر شد لگے گا۔ تے، کاف، میم، یہ، لام۔ تے کاف تک، میم یہ می اور لام تکمیل۔ الف، میم، الف، نون، تے۔ الف کے نیچے زیر لگے گا اور میم الف ما، نون تے نت، امانت۔ میم، جیم، میم، واو، عین، ہے۔ میم کے اوپر زبر لگے گا، میم جیم واجو، عین کے اوپر زبر لگے گا، عین ہے، ہا، مجموعہ۔ صاد، الف، دال، کاف۔ صاد، الف، دال، کاف، صادق۔ عین، زے، تے۔ عین کے نیچے زیر لگے گا اور زے کے اوپر شد لگے گا، عین زے عز، زے تے زت، عزت۔ ان الفاظ میں صحت میں ہے 2 دفعہ لکھا گیا ہے اور عزت میں زے 2 دفعہ لکھا گیا ہے۔ تو یہ اس لیے لکھا گیا ہے کہ جن الفاظ میں شد لگتی ہے وہ 2 دفعہ بولے جاتے ہیں۔ عین زے عز، زے تے زت، عزت، صاد ہے سے، ہے تے حت، صحت۔ درج ذیل جملے غور سے پڑھیں۔ یہ قلم کس کا ہے؟ دروازے پر کون ہے؟ یہ وہ جملے ہیں جن میں سوال پوچھا جا رہا ہے۔ تو ایسا جملہ جس میں کوئی سوال پوچھا جائے اسے استفہامیہ جملہ یا سوالیہ جملہ کہتے ہیں۔ ان جملوں میں حروف استفہام استعمال ہوتے ہیں۔ حروف استفہام کون سے ہیں؟ کیا، کیوں، کہاں، کون، کب، کیسے، کیسی، کتنا، کس وغیرہ استعمال کیا جاتا ہے اور جملے کے آخر میں سوالیہ نشان لگایا جاتا ہے۔ تو ان کو کیا کہتے ہیں؟ استفہامیہ جملے۔ دی ہوئی تصویر سے متعلق 5 سادہ جملے کاپی میں لکھیں اور پھر انہیں استفہامیہ جملوں میں تبدیل کریں۔ تو دیکھتے ہیں سادہ جملہ نمبر 1، احمد کتاب پڑھ رہا ہے۔ احمد کیا پڑھ رہا ہے؟ امی جان صوفے پر بیٹھی ہیں۔ امی جان کہاں بیٹھی ہیں؟ دادی جان امی جان کے ساتھ بیٹھی ہوئی ہیں۔ دادی جان امی جان کے ساتھ کیوں بیٹھی ہوئی ہیں؟ ابو جان سارا کے قریب بیٹھے ہوئے ہیں۔ سارا کے قریب کون بیٹھا ہے؟ دادا جان نے ٹی وی خریدا ہے۔ دادا جان نے کب ٹی وی خریدا ہے؟ دیے ہوئے جملے پڑھیں اور مثال کے مطابق مذکر اسما کے مؤنث اور مؤنث اسما کے مذکر لکھ کر خالی جگہ پر کریں۔ ڈیش نے ملکہ کو خوبصورت ہار دیا۔ تو کیا آئے گا یہاں پہ؟
बादशाह ने मलका को खूबसूरत हार दिया। माली ने पौधे लगाए और डैश ने उन्हें पानी दिया। यहाँ पर आएगा मालन ने उन्हें पानी दिया। नानी जान ने अपने नवासे और डैश को ईदी दी। तो यहाँ पर क्या आएगा? नवासी। नानी जान ने अपने नवासे और नवासी को ईदी दी। मालक की एक आवाज़ पर डैश और खादमा दौड़े चले आए। तो यहाँ पर आएगा खादिम और खादमा दौड़े चले आए। दिया हुआ वाक़या दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ और रवानी से पढ़ें। बाद अज़ां इसके अहम नुकात की रोशनी में इखलाकी नतीजा अख़ज़ करें। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाज़ार गए। वहाँ आपने एक शख्स को देखा जो गल्ला बेच रहा था। आप उसके पास तशरीफ़ ले गए। उसके सामने गल्ले का ढेर लगा हुआ था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गल्ले के ढेर में हाथ डाला तो वो गीला महसूस हुआ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस शख्स से पूछा कि गल्ला अंदर से गीला क्यों है? उस शख्स ने जवाब दिया, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बारिश की वजह से गल्ला भीग गया था। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुमने गीला गल्ला नीचे छुपा कर रखने की बजाय बाहर निकाल कर ऊपर क्यों ना रखा, ताकि ख़रीदने वाले को मालूम हो जाए कि ये गीला है। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने धोखा दिया वो हम में से नहीं। इससे इखलाकी नतीजा ये निकलता है कि इंसान का ज़ाहिर और बातिन एक होना चाहिए। किसी को धोखा नहीं देना चाहिए, क्योंकि धोखा देने वाला हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत से नहीं। दयानतदारी से क्या मुराद है और बहसीयत तालिब इल्म आप किन किन मामलात में दयानतदारी का मुजाहरा कर सकते हैं? चंद जुमलों में लिख कर बताएँ। एक तालिब इल्म की हैसियत से मैं बहुत से मामलात में दयानतदारी का मुजाहरा कर सकता हूँ। मिसाल के तौर पर अगर कोई तालिब इल्म अपनी कोई चीज़ मेरे पास अमानत रखता है तो मैं इसकी पूरी हिफाजत करूँगा और मुतालबे पर उसे वापस कर दूँगा। अगर मुझे बच्चों में बांटने के लिए कोई चीज़ दी जाती है तो मैं वो चीज़ तमाम बच्चों में बराबर तकसीम करूँगा और ख़ुद भी उतना ही हिस्सा अपने पास रखूँगा। अगला सवाल है, कोई सी कहानी इंटरनेट से देखें और अपनी क्लास में सुनाएं। तो एक कौवा प्यासा था। वो पानी की तलाश में इधर उधर उड़ा। अचानक उसे एक घड़ा नज़र आया, लेकिन घड़े में पानी बहुत कम था। उसने एक तरकीब सोची और पत्थर लाकर घड़े में डाल दिए। पानी ऊपर आ गया। उसने पानी पिया और उड़कर चला गया। इससे हमें इखलाकी सबक क्या मिलता है? ज़रूरत ईजाद की माँ है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कर दें और इस तरह की मज़ीद वीडियोस को देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। अगली वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़।